بالکल गैर इरादी तौर पर मैं बाएं तरफ लपका एक दरवाजा मेरे सामने था। मैं उसे धकेलकर अंदर घुस गया। दरवाजे पर डोर क्लोजर लगा था। मेरे घुसते ही वो फिर बंद हो गया। कमरे में मुकम्मल तारीकी थी। मैंने महसूस किया कि मेरे कदमों के नीचे दबेज कालीन है और मैं एक आरास्ता जगह पर खड़ा हूं। अंधेरे में टटोल कर मैंने एक सोफे की पुश्त तलाश की। मेरा दूसरा हाथ एक बंद दरवाजे पर पड़ा। मैंने दबाव डाला तो ये दरवाजा भी खुल गया। ऐन यही लम्हे थे जब मुझ पर एक और खौफनाक इंकिशाफ हुआ। राहदारी में भारी कदमों की चापें ऐन दरवाजे के सामने पहुंचकर खामोश हो गई थीं। कहीं आने वाले इस कमरे में तो नहीं आ रहे थे। ये सवाल टीस बंद कर मेरे जहन में उभरा। इस सवाल का जवाब मिलने में ज्यादा देर नहीं लगी। दरवाजा खुला और राहदारी में जलते हुए बल्ब की रोशनी एक चौड़ी पट्टी की सूरत में अंदर आ गई। मैं तेजी से उस दूसरे दरवाजे में दाखिल हो गया। मुझे अंदाजा हुआ कि ये बाथरूम है। बाथरूम का दरवाजा बंद होने और कमरे की लाइट्स ऑन होने में 1 सेकंड से भी कम वक्फा आया था। बाथरूम का दरवाजा पहले बंद हुआ था, वरना मैं कादर जमान के सफाक बॉडीगार्ड के निशाने पर होता। कमरे में आवाजों और आहटों का सैलाब सा उमड़ आया। कादर जमान किसी बात पर बड़ी घनघरे से हंस रहा था। इब्राहिम के साथ 2 मजीद अफराद कमरे में मौजूद थे। गालबन वो भी कादर जमान के साथ ही यहाँ आए थे। इनकी आवाजें मेरे लिए अजनबी थीं। इब्राहिम कादर जमान को कमरे के बारे में बता रहा था। मेरे ख्याल में ये बेहतरीन कमरा है। यह दरवाजा बालकोनी में खुलता है। बालकोनी में मैंने जंगला लगवा दिया है और ये खिड़की देखो, नीचे से ऊपर तक शीशा लगा है। अब तो अंधेरा है, सुबह देखना 1.5-2 मील तक ओपन व्यू है। इस सामने वाली दीवार पर पेंटिंग लगी है। यह बाथरूम है। मेरा दिल उछलकर हल्क में आ गया। आवाज अब दरवाजे के बिल्कुल करीब से आ रही थी। झमाके से लाइट ऑन हो गई। मैंने खुद को एक कुशादा और आरास्ता बाथरूम में पाया। उंगलियों में हरारत जाग उठी। आसाब ने इशारा दिया कि वो सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। मैंने दीवार से पुश्त लगा ली। दरवाजा खुला और थोड़ा सा खुलकर साकित हो गया। इब्राहिम की आवाज कमरे से उभरकर बाथरूम में गूंजी। यह स्टोर था। मैंने इस जानिब से दरवाजा निकालकर बाथरूम बना दिया। क्या बात है जान जी, कादर जमान ने सताइशी अंदाज में कहा। दरवाजा बंद हो गया और लाइट ऑफ कर दी गई। मैंने गहरी सांस लेकर जिस्म ढीला छोड़ दिया। एक कयामत से सामना होते होते रह गया था। कुछ देर कमरे से बातों की आवाजें आती रहीं। फिर मैंने महसूस किया कि अब इब्राहिम और कादर जमान कमरे में अकेले रह गए हैं। बोने बॉडी गार्ड्स भी कमरे ही में थे, लेकिन वो कादर जमान के जिस्म का हिस्सा बन चुके थे। इन्हें अलग से शुमार किया ही नहीं जा सकता था। मुझे याद नहीं पड़ रहा था कि मैंने कभी कादर जमान को इन बॉडी गार्ड्स के बगैर देखा हो। मालूम नहीं वो कौन सी जुबान बोलते थे, लेकिन इर्द गिर्द के लोगों से इनका राब्ता सिर्फ इशारों की जुबान से था। कादर जमान की भारी भरकम आवाज कानों में पड़ी। वो इब्राहिम से मुखातिब था। छोड़ो जान जी, किन चक्रों में पड़ गए हो, बहुत पैसा बर्बाद कर चुके हो, बस करो अब। इब्राहिम का कहका सुनाई दिया। वो बोला, वो अपने खून ना छोड़ेंगे, हम अपनी वजह क्यों बदलें। कादर जी, जो तुम समझते हो समझते रहो, जो हम करते हैं करते रहेंगे। कादर जमान ने कहा, लेकिन जान जी, कभी कभी ये सब कुछ बड़ा अजीब सा लगता है। सच्ची बात यह है कि ऐसे कामों में मैंने किसी का भला होते नहीं देखा। चंद लम्हे के तवक्कुफ से इब्राहिम की संजीदा आवाज उभरी, तुम मुझे क्या समझते हो? समझदार, कादर जमान ने इत्मीनान से कहा, और इसीलिए अब तक खामोश हूं। मगर जान जी, 1-1.5 साल कम वक्त नहीं होता। अब तक रिजल्ट नहीं निकला तो कभी नहीं निकलेगा। तो ना निकले, हम कौन सा डूब गए हैं? इब्राहिम ने बेपरवाही से कहा, और तुम्हारी दुआ से अब तो हवेलियों वाला काम भी चल निकला है। वो क्या कहते हैं, आम के आम और गुठलियों के दाम। तो क्या अब इस हवेली के भी दाम खड़े करने का इरादा है? कादर जमान का इशारा इस हवेली ही की तरफ था। अभी नहीं यार, इब्राहिम ने जैसे तड़प कर कहा, अभी तो यहाँ 100% चांस दबा पड़ा है। कादर जमान ने गहरी सांस ली। जान जी, वैसे ये कुएं वाला काम है खतरनाक। पता नहीं वो माइन थी या क्या बला थी, चीथड़े उड़ा देंगे 3 बंदों के। ये तो शुक्र है सब कुछ ही नहीं उड़ गया। बस होनी को कौन टाल सकता है, इब्राहिम ने कहा। चाहे तुम्हें एहसास नहीं कितनी मुश्किल से मैंने मामला संभाला है, कादर जमान ने कहा। इंस्पेक्टर तो चिट्टा जवाब दे रहा था, कह रहा था कि यह मामला मेरे बस से बाहर है। रातों रात मैंने डीएसपी को सरगोदा जा पकड़ा। फर्माबरदार बच्चा है, मान गया, पर ना 8-10 लाख से कम का काम नहीं था। और अब भी बेफिक्र होकर ना बैठ जाना। उस चंगड़ की बीवी का खास ख्याल रखना। कहाँ रखा हुआ है उसे? खुशाब भेज दिया है, सास ससुर भी साथ हैं, सर्वेंट क्वार्टर में रखा हुआ है, इब्राहिम ने जवाब दिया। बस 2-3 माह तक इन लोगों को बाहर की हवा नहीं लगने देनी, कादर जमान ने ताकीद की। अगर वो कुत्ते की बच्ची ठीक हो गई तो बेहतर, वरना फिर इनका कोई इंतजाम करना पड़ेगा।
وارثوں کو کتنا دیا ہے؟ ابراہیم نے پوچھا۔ 15,000 قادر زمان نے جواب دیا۔ 2 زخمیوں کو 8,000 ایک کو 5,000۔ اب ان کی طرف سے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں، وہ لوگ آج کل میں ڈیرا اٹھا کر وہاں سے چلے جائیں گے، بس اس چنگڑی کا خاص دھیان رکھنا ہوگا۔ چند سیکنڈ کمرے میں خاموشی رہی۔ اس خاموشی میں گلاسوں کی کھنک ارتعاش پیدا کر رہی تھی۔ بو سے بھی اندازہ ہو رہا تھا کہ کمرے میں شغل مینوشی جاری ہے۔ قادر زمان نے بوجھل لہجے میں پوچھا، اب کھدائی کا کیا کرو گے؟ کیا کرنا چاہیے؟ ابراہیم نے جوابی سوال کر دیا۔ اس مشین نے کام نہیں دیا؟ نہیں، وہ تو بالکل بیکار رہی، خواہ مخواہ 2 دن ضائع ہوئے۔ میرا ارادہ تھا کہ اسلحے کو چھیڑے بغیر کنویں کے متوازی ایک اور کنواں کھودا جائے، پھر نیچے سے ان دونوں کو ملا دیا جائے، لیکن یہ کام زیادہ مشکل ثابت ہوا۔ مطلب یہ کہ مزدوروں کو ہی نیچے اتارنا پڑے گا۔ بالکل۔ پھر کوئی انتظام ہوا؟ ہاں، ارجمن نے 3 بندے گھیرے تو ہیں، صبح ان کو ٹرائی کرتے ہیں، اگر بات نہ بنی تو پھر کچھ اور کر کے دیکھیں گے۔ جان جی، رسک لے رہے ہو تم، قادر زمان الجھے ہوئے لہجے میں بولا، کہیں مزید نقصان نہ کر بیٹھنا۔ ابراہیم نے ہلکا سا کہکا لگایا، تم خود ہی تو کہا کرتے ہو قادر، رسک کے بغیر چانس نہیں ملتا، اور چانس کے بغیر زندگی اونٹ کے سفر کی طرح بے مزہ رہتی ہے۔ بولتے بولتے اچانک اس نے ٹھٹک کر کہا، ارے ہاں، یاد آیا، وہ ہنسوں کا جوڑا پکڑا گیا یا نہیں؟ کیا نام بتائے تھے تم نے؟ شاہ جہاں اور عالیہ؟ عالیہ نہیں، غزالہ، قادر زمان نے تصحیح کی۔ ہاں، کچھ کھوج لگا ان کا؟ نہیں۔ قادر زمان کے لہجے میں مایوسی کی جھلک تھی، بس ٹائمنگ میں تھوڑا سا فرق پڑ گیا۔ صرف 1 گھنٹہ پہلے ہم ڈاکٹر شاہرہ کے بنگلے تک پہنچ جاتے تو وہ دونوں مٹھی میں تھے، بس قسمت اچھی تھی ان کی جو نکل گئے۔ اب وہی سا جان بھسم ہو رہا ہے، بدلے کی آگ میں وہی خون آلود کپڑے پہنے ہوئے ہے جو قبائلی علاقے سے پہن کر آیا تھا۔ کہتا ہے جب تک شاہ جہاں کو اپنے ہاتھ سے قتل نہ کروں گا، پیٹ بھر کر کھانا کھاؤں گا، نہ لباس بدلوں گا۔ شاید کوئی رسم پوری کر رہا ہے قبائلی علاقے کی۔ بھابی ترنم کا اب کیا ہوگا؟ ابراہیم نے پرسوچ لہجے میں پوچھا۔ میرا مطلب ہے اس ڈاکٹر کے بغیر؟ پرسوں فون آیا تھا اس حرام زادی کا۔ قادر نے ابراہیم کی بات کاٹی۔ غالباً لاہور میں کسی جگہ سے بول رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ وہ اپنے وعدے کی پابند ہے اور اس کی طرف سے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ وہ جہاں بھی ہے، ترنم کی ڈیلیوری سے چند روز پہلے جھوک زامن پہنچ جائے گی۔ اب گفتگو ترنم اور اس کی میڈیکل رپورٹس وغیرہ کے گرد گھومنے لگی۔ قادر زمان کے ساتھ ساتھ اب ابراہیم کا لہجہ بھی خمار آلود ہوتا جا رہا تھا۔ 10-15 منٹ بعد ابراہیم نے قادر زمان کو گڈ نائٹ کہا اور جانے کے لیے اٹھ گیا۔ اس کے جانے کے بعد قادر زمان کچھ دیر کمرے میں ادھر ادھر گھومتا رہا۔ اب وہ کسی بھی لمحے باتھ روم میں داخل ہو سکتا تھا۔ میں خود کو آنے والے لمحوں کے لیے پوری طرح تیار کر چکا تھا۔ پشت دیوار کے ساتھ لگی تھی اور پاؤں یخ بستہ فرش پر قطعی بے حس و حرکت تھے۔ مجھے اس فرش پر کھڑے اب قریباً 1 گھنٹہ گزر چکا تھا۔ خون کی پاؤں کے تلووں میں سرایت کر کے نچلے دھڑ کو برف کر چکی تھی۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وقت پڑنے پر مطلوبات سراج سے حرکت کر بھی سکوں گا یا نہیں۔ پھر باتھ روم کی لائٹ آن ہوئی، دروازہ کھلا اور قادر زمان دندراتا ہوا اندر آ گیا۔ اس مرتبہ اس نے دروازہ پورا کھولا تھا۔ میں خود بخود دروازے کی اوٹ میں ہو گیا۔ اب اگر قادر زمان دروازہ اندر سے بند کرتا تو مجھے اپنے سامنے پاتا، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا۔ وہ ڈولتے قدموں سے واش بیسن کی طرف گیا، 2 کلیاں اور چند پرشور غرارے کیے، پھر دروازہ کھلا اور لائٹ آن چھوڑ کر کمرے میں چلا گیا۔ یقیناً وہ بستر سنبھال چکا تھا۔ میں اپنی جگہ ساکت کھڑا تھا، ذہن پر خدشات اور توقعات کی یورش تھی۔ ابھی کچھ دیر پہلے کمرے میں جو انکشاف انگیز گفتگو ہوئی تھی، اس سے پتا چلا تھا کہ 7 روز پہلے کنویں میں کوئی معمولی دھماکہ نہیں ہوا تھا۔ یہ کسی طاقتور مائن کا خوفناک بلاسٹ تھا اور اس میں کم از کم 3 افراد ہلاک اور نصف درجن زخمی ہوئے تھے۔ ہلاک ہونے والوں میں اس خانہ بدوش عورت کا خاوند بھی شامل تھا، جس کو آج صبح ہم نے ابراہیم کی کوٹھی میں دوسری مرتبہ دیکھا تھا۔ اب ابراہیم اور اس کی بیوی تجربے کے طور پر ہمیں اس کنویں میں جھونک رہے تھے۔ قادر اور ابراہیم کے مابین ہونے والی گفتگو سے یہ بھی پتا چلتا تھا کہ پرانی حویلیوں اور کھنڈرات کی خرید و فروخت اپنے طور پر کوئی مقصد نہیں، بلکہ اس کے پیچھے کوئی دوسرا مقصد ہے۔ یہ دوسرا مقصد کیا تھا جس کے حصول کے لیے عیسیٰ جان جیسے سفاک اور شنکر شکرا جیسے بدنام زمانہ افراد ایک جگہ اکٹھے ہو گئے تھے؟ یہ سوال جتنا اہم تھا اتنا ہی پرتجسس بھی تھا۔ میرا ذہن مصروف تھا، لیکن کان کمرے سے آنے والی آوازوں پر لگے تھے۔ خاموشی گہری ہو گئی تھی اور کمرے میں لگے ہوئے فین ہیٹر کے مدھم کھوں کھوں واضح طور پر صاف سنائی دے رہی تھی۔ اس آواز میں دھیرے دھیرے ایک اور آواز بھی شامل ہوتی جا رہی تھی۔ یہ قادر زمان کی گہری سانسوں کی صدا تھی۔ وہ نشے میں چور تھا اور بڑی سرعت سے دنیا و معافیہ سے بے خبر ہوتا چلا جا رہا تھا۔ صاف اندازہ ہوتا تھا کہ اگلے 3-4 منٹ میں بوجھل سانسوں کی آواز خراٹوں میں تبدیل ہو جائے گی، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ چند منٹ بعد کمرے میں گونجتے ہوئے خراٹے اعلان کرنے لگے کہ جوگ زامن کا فرعون صرف جاگیردار آدم مر چکا ہے۔
मैंने बाहिस्तगी अपनी जगह छोड़ी और दरवाजे से कमरे में झांका। नाइट बल्ब रोशन नहीं किया गया था, ताहम बाथरूम की लाइट ने कमरे को नीम रोशन कर रखा था। जहाजी साइज के डबल बेड पर मखमली लिहाफ ओढ़े जागीरदार कादर जमान चित लेटा था। हालांकि बाथरूम में स्लीपिंग गाउन के अलावा आरामदेह शलवार कमीज भी मौजूद थी, लेकिन वो अपने पुरतकल्लुफ लिबास ही मिस हो गया था। मेरी निगाह उसके सुर्खों सफेद चेहरे पर पड़ी और रगों में जैसे चिंगारियां सी छूट गईं। यही शख्स था जिसने मेरी बहन पर गलत निगाह डाली थी और उसे अपनी ऊंची दीवारों वाली हवेली में महबूस किया था। अंजुम को सरे महफिल नचाने वाला और नज्जों की चमड़ी उधेड़ने वाला सफाक भी यही था। और ये शख्स सिर्फ शुफ्ता अंजुम या नज्जों का मुजरिम नहीं था। ना जाने कितने मर्दो जन इसकी हवेली में ऐसे ही घनौने मजालिम का शिकार हुए थे और सिसक सिसक कर मरे थे। मेरा जी चाहा इस सोए हुए फितने को हमेशा की नींद सुला दूं, इसके रेशमी तकिए के नीचे से झांकते होस्टर में से पिस्टल निकालूं और सारी गोलियां इसके सर में दाखिल कर दूं, या अपना मफलर इसकी गर्दन पर लपेटूं और इस वक्त तक दबाता रहूं जब तक इसकी आंखें हमेशा के लिए न खुल जाएं। और मैं ऐसा कर भी सकता था। हालात ने मुझे एक ऐसा मौका फराम किया था कि मैं ये कर सकूं, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। कोई आवाज मेरे अंदर से पुकार पुकार कर कह रही थी कि यह अंजाम कादर जमान के शयाने शान नहीं, वो बहुत जल्द बदतरीन अंजाम का शिकार होगा और मेरे सामने होगा। मैं दबीज कालीन पर आहिस्तगी से पांव रखता कादर जमान के सराहने पहुंच गया। इसके मुंह से सांस के साथ अल्कोहल के भभके खारिज हो रहे थे। इसका तमतमाया हुआ चेहरा और फूली हुई कनपटियां देखकर ना जाने क्यों दिल में एक तैश सा लहरें लेने लगता था। मेरी आंखों के सामने वो नाकाबिले फरामोश मंजर घूमा जब एक साउंड प्रूफ कमरे में एक मादरजाद उरिया बुढ़िया कादर जमान के वहशी बोनों का तख्ता मश्क बनी हुई थी। उसकी बेचारगी, उसकी चीखों पुकार, मिन्नत समाजत, सब कुछ मेरी निगाहों में आया। मालूम नहीं उस अकुबत खाने में कितने बदनसीबों ने आखिरी हिचकियां ली थी और इन रंगीन शीशों के पीछे बैठकर और कानों पर हेडफोन चढ़ाकर कितने लोगों ने कितनी बार जिंदगी के तार तार होने का मंजर देखा था। चंद सेकंड के लिए एक बार फिर यह ख्वाहिश मेरे अंदर उभरी कि मैं कादर जमान को कत्ल कर दूं, लेकिन फिर जल्द ही अकल ने दलील के पत्थर से इस ख्वाहिश को दबा दिया। मैं कादर जमान पर हमला आवर होता तो मेरा और मेरे साथियों का इस हवेली से निकलना नामुमकिन हो जाता। मैं मुकम्मल तारीकी में था। कुछ पता नहीं था कि इस हवेली में इस वक्त कितने आदमी मौजूद हैं, निगरानी का क्या इंतजाम है और ये कि मैं इस कमरे से निकल भी सकूंगा या नहीं। मैं बेआवाज चलता दरवाजे की तरफ बढ़ा। करीब जाकर गौर से देखा, हस्बे तवक्का की खोल में चाबी मौजूद थी और गालिब इम्कान था कि दरवाजा लॉक किया गया है। मैंने कान लगाकर बाहर की आवाजें सुनने की कोशिश की। राहदारी में मुकम्मल खामोशी थी। हाँ, निचली मंजिल से चलने फिरने की मध्यम आवाजें आ रही थीं। मालूम नहीं कादर जमान के बालिश्ते बॉडीगार्ड्स कहाँ थे। मैंने करीबी खिड़की का पर्दा हटाकर राहदारी में झांकने की कोशिश की। राहदारी की रोशनी गुल कर दी गई थी। किसी दूर उफ्ताद बल्ब की रोशनी में दरवाजे के सामने राहदारी बिल्कुल खाली नजर आ रही थी। बाहर निकलने के लिए सुनहरी मौका था। मैंने 2-3 मिनट मजीद सुन ली और फिर गर्म मफलर मुंडासे की तरह चेहरे से लपेट कर बाहर निकलने के लिए तैयार हो गया। बाआहिस्तगी चाबी को हरकत दी तो लॉक खुल गया। हैंडल थाम कर मैंने दरवाजे को अपनी तरफ खींचा। सर्द हवा भर्रा मारकर गर्म कमरे में घुसी और मैं हवा ही की तरह कमरे से बाहर निकल आया, लेकिन हवा सी रवानी बरकरार रखना मेरे लिए मुमकिन नहीं हुआ। मैं ये देखकर ठिठक गया कि कादर जमान का खतरनाक बॉडीगार्ड दीवार से लगा खड़ा है और उसका दायां हाथ अपने रिवाल्वर की तरफ बढ़ रहा है। मुझे कमरे के अंदर उसकी मध्यम सी आहट भी सुनाई नहीं दे सकी थी। बिल्कुल यूं लगा जैसे वो दीवार के अंदर से निकल आया है। इसकी चमकदार आंखें नीम तीरगी में दमक रही थीं। इसने जितनी फुर्ती से रिवाल्वर निकाला, मैंने उतनी ही फुर्ती से टांग चलाई। जरब उसके सीने पर लगी। यह बड़ी भरपूर जरब थी। एक नॉर्मल शख्स की एक आध पसली टूट सकती थी, लेकिन कीनिया के इस तरबियत याफ्ता बोने ने इस जरब को हैरतनाक रिदम से बेअसर कर दिया। वो हवा में उछला और उल्टी समरसाल्ट लगाकर पंजों के बल फर्श पर आया, लेकिन यहाँ उससे थोड़ी सी गलती हो गई। गालिबन बेहद चिकने और नए फर्श के सबब वो फिसला और ऊंधे मुंह गिरा। मेरे लिए ये मौका गनीमत था। इससे पहले कि वो अपना छोटा सा मगर बेहद खतरनाक रिवाल्वर मेरी तरफ सीधा करता, मैंने छलांग लगाई और पूरे वजन के साथ इस पर गिरा। मेरे जहन में यह ख्याल पूरी शिद्दत से मौजूद था कि इस खतरनाक ठिंगने को एक मौका देने का मतलब जिंदगी से हाथ धो बैठना है। इन बोने शैतानों से मेरा साबका 2 मरतबा पड़ा था और दोनों मरतबा ये एहसास हुआ था कि वो किसी भी लंबे चौड़े और ताकतवर मद्दे मुकाबिल से कई गुना ज्यादा खतरनाक हैं। जो ही मैं बोने पर गिरा, एक धमाके से गोली चली और हवेली के कोना दरो दीवार गूंज उठे। एक शोला सा मेरे कान के करीब लपक सा गया था। मेरी तमाम तर तवज्जो बोने के रिवाल्वर वाले हाथ पर थी, मगर धमाके के फौरन बाद यह हाथ मुझे खाली नजर आया।
میرے ساتھ ہونے والے زوردار تصادم میں ریوالور بونے کے ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ وہ اپنا قابل فہم زبان میں سریلی چیخوں پکار کر رہا تھا۔ یوں لگتا تھا بہت سے غسیلے بچے کورس میں بول رہے ہیں۔ میں نے بلا تردد ایک طوفانی مکہ بونے کے جبڑے پر رسید کیا۔ میرا ہاتھ کسی چہرے کے بجائے پتھر پر پڑا۔ نیچے لیٹے لیٹے بونا غرایا اور اس نے ایک شدید ٹکر میرے چہرے پر رسید کرنا چاہی۔ میں نے بر وقت چہرہ پیچھے ہٹا لیا۔ یہ ٹکر میری چھاتی پر پڑی اور بالائی جسم چھنچنا کر رہ گیا۔ اب زینوں کی طرف بھاگتے قدموں کی آوازیں آنے لگی تھیں۔ اس کمرے کی لائٹ بھی روشن ہو چکی تھی جہاں سے میں ابھی برآمد ہوا تھا۔ یہ وقت بھاگ نکلنے کا تھا۔ میں نے ایک اور ہاتھ بونے کے جبڑے پر رسید کیا اور اس کے اوپر سے اٹھ کر سامنے والے برآمدے ہی کی طرف بھاگا۔ بونا تڑپ کر مجھ سے ٹکرایا اور کسی جونک کی طرح میری ٹانگ سے لپٹ گیا۔ اس کے دانت بڑی بے رحمی سے میرے پیٹ میں پیوست ہو گئے تھے۔ میں قمیض کے نیچے سویٹر پہنے ہوئے تھا، ورنہ شاید پیٹ کی بوٹی اس موزی کے منہ میں آ جاتی۔ دھینگا مجتی میں اس کی سرخ ٹوپی گر چکی تھی۔ میں نے اس کے گھنگریالے بال مٹھی میں جکڑے اور اپنی پوری قوت صرف کر کے اپنے پیٹ کا گوشت اس کے دانتوں سے چھڑا لیا۔ عجیب جناتی سی توانائی تھی مد مقابل کے جسم میں۔ وہ بدستور میری ٹانگ سے لپٹا تھا اور ساتھ کھسڑتا چلا رہا تھا۔ میرے پاس وقت کم تھا۔ میں نے پنجوں کے بل کھڑے ہو کر کوہنی کی فیصلہ کن ضرب اس کے سر میں لگائی۔ اس کی گرفت ذرا ڈھیلی پڑی تو میں نے دیوار کا سہارا لے کر دائیں ٹانگ کی ٹھوکر سے اسے دور پھینک دیا۔ زینی منزل سے دوڑنے والے اب آخری زینوں پر تھے۔ قادر زمان کے کمرے کا دروازہ بھی کھل چکا تھا۔ میں اندھا دھند سامنے والے برآمدے کی طرف بھاگا۔ کاش صفدر اور زرین گل نے کمرے کا دروازہ کھلا رکھا ہو۔ میں نے بھاگتے بھاگتے سوچا۔ راہداری طے کرتے ہی میں اپنے کمرے کی طرف مڑ گیا۔ کئی افراد سرپٹ بھاگتے میرے پیچھے آ رہے تھے۔ بھاگو پکڑو، کئی آوازیں راہداری میں دور تک گونج رہی تھیں۔ میں نے دیکھا کمرے کا دروازہ کھلا ہے اور صفدر باہر جھانک رہا ہے۔ یقیناً وہ بھی شور سن کر ہی دروازے پر آیا تھا۔ میں اسے دھکیلتا ہوا اندر گھس گیا۔ یہ میں ہوں صفدر۔ میں نے اسے اپنی پہچان کروائی اور جلدی سے دروازہ بند کر کے کنڈی چڑھا دی۔ صفدر حیرت سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے چہرے سے مفلر اتار پھینکا۔ بھاگتے دوڑتے قدموں کی آوازیں اب دروازے کے سامنے سے آ رہی تھیں۔ میں چھلانگ لگا کر بستر میں گھس گیا اور زرین گل کو بھی ایسا ہی کرنے کا کہا۔ دروازہ کھولو صفدر، پوچھو کیا بات ہے۔ میں نے صفدر کو ہدایت کی۔ صفدر نے بڑی تیزی سے صورتحال کو جانچا اور دروازے کی طرف بڑھا، لیکن اس سے پہلے ہی کسی نے دروازے کو دھکیلا اور پھر ٹھکا ٹھک دستک دینا شروع کر دی۔ صفدر نے دروازہ کھولا تو سامنے قادر زمان کے خونخوار باڈی گارڈز کے علاوہ ابراہیم اور 2 مسلح افراد نظر آئے۔ صفدر بستر سے نکلا تھا، بال منتشر اور چہرہ سویا سویا تھا۔ وہ جان بوجھ کر خوابناک لہجے میں بولا، کیا بات ہے جناب، کیا ہوا؟ میں یہ سارا منظر لحاف کے نیچے سے دیکھ رہا تھا۔ ابراہیم نے تیز نظروں سے کمرے کا جائزہ لیا۔ میں اور زرین گل اپنے لحافوں کے نیچے بے سود پڑے تھے۔ ایک بونے باڈی گارڈ کے منہ سے خون بہ رہا تھا اور ننھا منا چمکدار ریوالور اس کے ہاتھ میں تھا۔ یہ آواز کیسی آئی تھی جی؟ صفدر نے مسکین لہجے میں پوچھا۔ کچھ نہیں، کوئی واردات یا گھسایا تھا حویلی میں۔ تم کمرے کا دروازہ اندر سے بند رکھو۔ اس کے ساتھ ہی وہ لوگ آگے بڑھ گئے اور راہداریوں میں بھاگ دوڑ کرنے لگے۔ ہم دونوں کے بارے میں غالباً یہ سمجھ لیا گیا تھا کہ شراب کے نشے میں مدہوش پڑے ہیں۔ میں نے سر سے لحاف ہٹا کر صفدر سے کہا، شکر ہے کہ یہ چھوٹے باڈی گارڈ تمہیں پہچانتے نہیں تھے، ورنہ بھی پنجابی فلموں والا کھڑاک ہو جاتا۔ لیکن آپ اب تک تھے کہاں؟ صفدر نے پوچھا۔ اور یہ کیا گڑبڑ ہوئی ہے؟ اس چمونے کے منہ سے تو خون کا فوارہ چھوٹ رہا تھا۔ سب بتاتا ہوں، ذرا چھری تھلے سانس لو۔ میں نے پیٹ سے قمیض اٹھا کر اس جگہ کا معائنہ کیا جہاں بونے نے دانت گاڑے تھے۔ ایک نیلے دائرے میں سے خون رس آیا تھا، بس تھوڑی ہی کسر رہ گئی تھی بوٹی نکلنے میں۔ میں کچھ دیر حویلی کے طول و عرض سے ابھرنے والی مختلف آوازوں پر غور کرتا رہا۔ پھر میں نے مختصر لفظوں میں صفدر کو بتایا کہ یہاں قریب ہی ایک کمرے میں کیا واقعہ پیش آیا ہے اور کس طرح میں 1.5 گھنٹے سے ایک یخ بستہ باتھ روم میں بند تھا۔ حویلی میں قادر زمان کی موجودگی نے صفدر کو حیران کر دیا۔ یہ جان کر بھی اسے سخت وحشت ہوئی کہ پرانے کنویں میں ہونے والا دھماکہ 3 افراد کی جان لے چکا ہے۔ وہ الجھے ہوئے لہجے میں بولا، لیکن اتنے اہم واقعے کی خبر اخبار میں تو آنی چاہیے تھی نا۔ یہ سارا چکر ہی آف دی ریکارڈ ہے بھائی۔ اثر و رسوخ سے معاملہ دبا دیا گیا ہے۔ اگر کل ہمارے ساتھ کوئی واقعہ پیش آ گیا تو یقینی بات ہے کہ اس کی خبر بھی اخبار میں نہیں آئے گی۔ صفدر نے سنجیدگی سے کہا، یہ تو خاصی تشویشناک صورتحال ہے جناب۔ اگر واقعی مزید بارودی سرنگیں وہاں موجود ہیں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے سنا ہے کہ بارودی سرنگ کو خاص طریقے ہی سے ہٹایا جا سکتا ہے، ورنہ پھٹ جاتی ہے۔ ہر بارودی سرنگ تو نہیں پھٹتی، میں نے جواب دیا۔ جس سرنگ کو چارج حالت میں رکھا گیا ہو اور اس کے ساتھ اینٹی لفٹنگ آلہ لگایا گیا ہو وہ پھٹتی ہے۔ یہ دھماکہ خیز قسم کی گفتگو سن کر زرین گل بھی چپ نہیں رہ سکا۔ بولا، استاد جی، ہم آپ کا پرستار ہے اور آٹوگراف لینے والا نہیں، جان دینے والا پرستار ہے۔
آپ کا ساتھ ہو تو جہنم میں بھی انسی خوشی جا سکتا ہے، لیکن جہاں تک مشورے کا بات ہے، ہمارا مشورہ یہ کہ یہ کنویں والا کام کچھ خطرناک ہے۔ مناسب بات یہی ہے کہ آپ بیگم صاحبہ کو انکار کرتے، لیکن اگر انہوں نے ہمارا انکار سننے سے انکار کر دیا تو؟ میں نے پوچھا۔ کیا مطلب یہ کہ وہ ہم سے زبردستی بھی کر سکتے ہیں، رائفل کے زور پر بھی کنویں میں دھکیل سکتے ہیں ہمیں۔ ابھی تو گھی سیدھی انگلیوں سے نکل رہا ہے، اس لیے وہ چپ ہے۔ زرین گل کے چہرے پر تاریک سایہ لہرا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم بے بس سے بالکل مجبور ہیں۔ اوف اللہ، کچھ کہہ بھی نہیں سکتے۔ زرین گل بولا، یہ سارا منصوبہ تمہارا ہی تھا صفدر صاحب، اب تم ہی اس کا کوئی حل مل نکالو۔ ویسے ابھی تو اتنا گڑبڑی نہیں ہوا ہے، اگر ہم چاہیں تو یہاں سے نکلنے کا کوشش بھی کر سکتا ہے۔ میرا خیال تھا کہ اس تجویز پر صفدر زرین گل کو گھور کر دیکھے گا، لیکن اس کے بجائے وہ میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھنے لگا۔ اس عمر کی طرف اشارہ تھا کہ وہ بھی کنفیوزڈ ہے۔ میں نے ان دونوں کی ڈھارس بندھاتے ہوئے کہا، میرا خیال ہے کہ اسلحے وغیرہ کے بارے میں میری معلومات تم دونوں سے زیادہ ہے، لہذا موجودہ سچویشن میں لیڈنگ رول مجھے ہی ادا کرنا ہوگا۔ بات یہ ہے کہ عزیزان من، میں نے کنویں سے برآمد ہونے والے اسلحے کو بغور دیکھا ہے۔ میرا اندازہ ہے کہ یہ تقسیم ہند سے پہلے کا یہاں دبا پڑا ہے۔ ممکن ہے کہ 40-45 سال یا اس سے بھی زیادہ ہو چکے ہوں۔ غالباً کسی فوجی یونٹ نے نامعلوم وجہ سے ایمونیشن اور ہتھیار یہاں پھینک دیے یا دبا دیے، بلکہ پھینکنے کے بجائے دبانا زیادہ قرینے قیاس ہے۔